بسم الله الرحمن الرحيم. الولي دوست جو کوئی اس اسم کو بکثرت پڑھے گا دلوں کے بھید اس پر آشکار ہوں گے جس کی لونڈی یا بیوی اس سے خوش نہ ہو وہ قریب جانے سے پہلے اس اسم کا کثرت سے ورد کرے اللہ تعالیٰ اسے صلاحیت عطا فرمائے گا انشاءاللہ عز وجل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمید جس کی حمد کی گئی. جو شخص اس اسم کو بکثرت پڑھے گا اس کے افعال پسندیدہ ہوں گے. جو کوئی فحش گو اور بد زبان ہو اس سے اس کا چھٹکارا نہ ہو تو 90 بار پیالہ پر الحمید لکھ کر ہمیشہ اسی میں پانی پیئے فحش گوئی سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ عز و جل.